बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। आज के सेशन की बात करें तो अच्छा सेशन था। आपने देखा, जैसे आपको पीछे बताया था कि इंडेक्स से घबराने की ज़रूरत कोई नहीं है। इदारे ऐसा ही करते हैं। दिसंबर में एक इदारा अगर क्लियर करता है, जैसे कि इंश्योरेंस कंपनियां बेच रही थी, वो जब क्लियर हो चुकेंगी अपनी सेटलमेंट कर लेंगी, जब उनका खाता क्लियर हो जाएगा तो वो फिर बाइंग पे आएंगी। उसके बाद म्यूचुअल फंड है, उन्होंने भी अपने जो दिसंबर एंड है या ईयर एंड है उसको क्लियर करना है। बाकी उसके बाद एमपीएफसी को देख लें, अदर ऑर्गेनाइजेशन को देख लें, जितनी भी ऑर्गेनाइजेशन है या कंपनियां हैं या इन्वेस्टमेंट कंपनियां, उन्होंने अपने जो खाते हैं वो क्लियर करने होते हैं दिसंबर एंड तक। 3-4 सेशन में आपको यही बताता आया हूँ कि घबराने की ज़रूरत कोई नहीं है। हो सकता है कि ये अभी दिसंबर जैसे रोल ओवर वीक होता है, रोल ओवर वीक के पहले 2-3 दिन में भी कुछ भाई जो होते हैं हमारे, वो अपनी चीजें क्लियर कर लेते हैं और रोल ओवर के एंड पे जाके फिर बाइंग स्टार्ट हो जाती है। तो दिसंबर भी ऐसा ही होगा। कुछ जो इदारे हैं वो पहले सेल कर लेंगे, बाद में नई बाइंग की तरफ आएंगे, और जो दूसरे कुछ हैं वो बाद में देख लेंगे, मिडिल दिसंबर देखेंगे या एंड तक सब क्लियर हो जाएंगे दिसंबर के एंड होने होने तक। उसके बाद फिर जो नई बाइंग स्टार्ट होगी। तो आज के सेशन की बात करें तो इंडेक्स की ओपनिंग पॉजिटिव ओपनिंग थी 490 पॉइंट के साथ, और यही आज का इंडेक्स का लो लेवल भी था 1,70,804 का। उसके बाद इंडेक्स ने आपको हाई लेवल दिखाया जो कि ऑल टाइम भी हाई था 1,72,248 का, जिधर इंडेक्स ने 1935 पॉइंट ऐड किए थे। उसके बाद इंडेक्स की क्लोजिंग देखें तो वो भी एक आउटस्टैंडिंग कह सकते हैं आप इसको, क्लोजिंग 1646 पॉइंट के इजाफे के साथ 1,71,960 पे। जो एक क्रिटिकल सा जो एक रेजिस्टेंस है इंडेक्स के पास, वो है 1,72,000 का। 1,72,000 अगर हमारा इंडेक्स सस्टेन कर जाता है वॉल्यूम के साथ, तो फिर इंशाल्लाह आपको 1,76 1,80 दिखा सकता है, और यही बात पिछले 3-4 सेशन से मैं आपको बताता आया हूँ। उसके बाद देखें तो आज के जो वॉल्यूम है 392 मिलियन के वॉल्यूम ट्रेड हुए के एस सी 100 इंडेक्स में। उसके बाद आज के टॉप एक्टिव स्टॉक देखें तो सबसे ज्यादा वॉल्यूम आज टीपीएल रीट में ट्रेड हुए तकरीबन 75 मिलियन के। उसके बाद हास्कोल, एस टी पी एल, हम, बैंक ऑफ पंजाब, पी आई बी टी एल, पी आई ए, बीको, सी एस आई एल और टैली। मार्केट समरी को देखें तो 217 कंपनियां आज एडवांस रहीं, 228 डिक्लाइनर रहीं, 115 अनचेंज रहीं। नंबर ऑफ ट्रेड की बात करें तो 4,25,000, वैल्यू की बात करें तो 54 अरब और 7 करोड़, वॉल्यूम देखें तो 950 मिलियन के ट्रेड हुए। आज के टॉप पॉइंट कंट्रीब्यूटर सेक्टर वाइज अगर देखें तो कमर्शियल बैंक्स का डंडा फिर सबसे लंबा, और 724 पॉइंट उन्होंने ऐड किए। उसके बाद इन्वेस्टमेंट बैंक्स ने साथ दिया, और साथ में फर्टिलाइजर सेक्टर ने। फर्टिलाइजर में आज देखा जाए तो एफएफसी एंड पे आके अच्छा मूव किया। उसमें नोटिफिकेशन आया था कि फौजी फर्टिलाइजर ने खुद शेयर बाय किए हैं एफएफसी के, यानी कि फौजी फाउंडेशन ने बाइंग की थी आज से 2-3 दिन पहले। तकरीबन 2 मिलियन से ज़्यादा उन्होंने शेयर बाय किए एफएफसी के फौजी फर्टिलाइजर के। तो ये एक गुड नोटिफिकेशन था। उसके बाद हमने देखा कि पहले नोटिफिकेशन आने से पहले वो खड़ा था तकरीबन 570 पे, और नोटिफिकेशन आने के बाद और क्लोजिंग तक फिर उसने मूव दी 594 तक की। उसके बाद नेगेटिव साइड पे देखें तो ऑयल एंड गैस एक्सप्लोरेशन कंपनियां रहीं, टेक्सटाइल, लेदर, पावर, ऑयल एंड गैस मार्केटिंग कंपनीज, लेकिन ऐसा सच उन्होंने कुछ ज्यादा पॉइंट लूज नहीं किए। बस 60 पॉइंट, 56 पॉइंट, 44 पॉइंट उन्होंने लूज किए। टॉप पॉइंट कंट्रीब्यूटर कंपनियां देखें तो एंग्रो ने सबसे ज्यादा पॉइंट ऐड किए, 585 पॉइंट। उसके बाद दूसरे नंबर पे एफएफसी, यूबीएल, लक, बीएएचएल, एचबीएल, ईफर्ट, एमईबीएल। नेगेटिव साइड पे अगर देखें तो पायनियर सीमेंट रहा, उसके बाद डीएचपीएल, एमएलसीएफ, ओजीडीसी, एसआरवीआई, केटीएमएल। उसके बाद आज के सेशन का फीपीलीपी देखें तो बैंक्स ने बाइंग की तकरीबन 1.5 मिलियन की, ब्रोकर की सेलिंग है 2.5 मिलियन की, कंपनीज ने सेल किया 0.12 का। फॉरेन कॉर्पोरेट्स ने सेल किया तकरीबन $6 मिलियन का। फॉरेन इंडिविजुअल्स की बाइंग है 0.02 मिलियन की, इंडिविजुअल्स ने बाय किया 3.18 मिलियन का। इंश्योरेंस कंपनियों ने सेल किया 1.35 मिलियन का। म्यूचुअल फंड की बाइंग है 4.71 मिलियन की। उसके बाद एमबीएफसी की थोड़ी सी सेलिंग, अदर ऑर्गेनाइजेशन ने बाय किया 0.33 का। ओवरसीज पाकिस्तानी ने बाय किया 0.03 मिलियन का। कल आपने देखा कि म्यूचुअल फंड की सेलिंग थी, आज फिर देखें तो म्यूचुअल फंड बाइंग पे है। बैंक्स को देखें, आज बैंक्स बाइंग पे हैं, कल कंपनियां आज आपकी बाइंग पे थी, आज कंपनियां थोड़ी सी सेलिंग के साथ हैं। इंश्योरेंस कंपनियों ने कल थोड़ा सा माल उठाया था, आज उन्होंने थोड़ा सा बेच दिया। तो सेक्टर शिफ्टिंग होती रहती है, आपको पता है कि रोटेशन आती रहती है, एक सेक्टर से निकल के इदारे दूसरी में जाते हैं। जब वहां पे ओवरबॉट काम हो जाता है, वहां से निकलते हैं किसी दूसरे में चले जाते हैं। इसलिए आपको कहा था कि घबराने की जरूरत नहीं है, इंशाल्लाह चीजें सब ठीक हैं तो इंडेक्स सस्टेन कर जाएगा आपका। म्यूचुअल फंड की कारस्तानियां आप देखिए, म्यूचुअल फंड ने परसों कमर्शियल बैंक्स को बाय किया था, कल कमर्शियल बैंक्स को सेल किया, आज फिर कमर्शियल बैंक्स को बाय कर लिया।
کمرشل بینکس میں آج ان کی بائنگ ہے 2.37 ملین کی. اس کے بعد فرٹیلائزر میں ان کی بائنگ ہے 1.67 ملین کی. اس کے بعد بائی کیا پاور جنریشن کو، ٹیکنالوجی سیکٹر کو اور آل ادر سیکٹر کو. سیلنگ دیکھیں تو ایز سچ ان کی صرف ایک ہے آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن کمپنیز میں، اور 500,000 کا آئل اینڈ گیس مارکیٹنگ کمپنیز کو سیل کیا. 0.67 کا سیل کیا ٹیکسٹائل سیکٹر کو. انشورنس کمپنیوں نے 500,000 کا سیل کیا آل ادر سیکٹر میں، 500,000 کا فوڈ میں، اور باقی ان کی 0.41 کی سیلنگ ہے پاور جنریشن میں. انڈیویجول کو دیکھیں تو انڈیویجول کے لیے کمرشل بینکس بڑے اٹریکٹیو ہیں. کل بھی ان کی کمرشل بینکس میں بائنگ تھی، آج پھر کمرشل بینکس کو انہوں نے بائی کیا اور 2.34 ملین کا بائی کیا. اس کے بعد فوڈ میں ان کی 500,000 کی بائنگ ہے. اس کے بعد آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن کمپنیز کو انہوں نے بائی کیا 0.70 ملین کا، اور آل ادر سیکٹر میں ان کی بائنگ ہے 1.42 ملین کی. کمپنیز کو دیکھیں تو کمپنیز سیمنٹ سیکٹر کی طرف گئی ہیں. 1.16 ملین کا انہوں نے سیمنٹ سیکٹر میں بائی کیا. 500,000 کا بائی کیا آئل اینڈ گیس مارکیٹنگ کمپنیز کو، اور کمپنیز نے سیل کیا ہے آل ادر سیکٹر کو 1 ملین کا، اور سیل کیا ہے 500,000 کا فرٹیلائزر سیکٹر کو. بینکنگ سیکٹر کو دیکھیں تو بینکنگ سیکٹر نے اکراس دا بورڈ تمام ہی سیکٹر میں بائنگ کی ہے سوائے آل ادر سیکٹر کی. اس میں انہوں نے بیچا ہے 1.34 ملین کا. سب سے زیادہ انہوں نے اٹھایا ہے کمرشل بینکس کو. تو کمرشل بینکس میں کافی لوگوں کی بائنگ سیل ہے، صرف کمرشل بینکس کو الگ سے دیکھتے ہیں. کمرشل بینکس میں دیکھیں تو بائنگ ہے بینکس کی، اس کے بعد کمپنیز کی، انڈیویجولز کی، اور ساتھ میں میوچل فنڈ کی، اور ساتھ میں ادر آرگنائزیشن کی. سیل کیا ہے اس کو صرف دو بندوں نے، ایک بروکر نے اور دوسرا فارن انویسٹر نے. تو بینکنگ سیکٹر جو ہے آگے چل کے اٹریکٹیو رہ سکتا ہے، لیکن سٹاپ لاس کے ساتھ یا ٹریلنگ سٹاپ کے ساتھ اس میں چلنا چاہیے، کیونکہ انڈیویجولز کے پاس بہت سا بینکنگ سیکٹر جمع کیا ہوا پڑا ہے. خبروں میں اگر دیکھیں تو ٹرانسپورٹرز کی ہڑتال چل رہی تھی 2-3 دن سے، جس سے امپورٹ اور ایکسپورٹ کو کافی نقصان تھا اور کافی دشواری کا سامنا تھا. تو آج کچھ حد تک ان کے جو مذاکرات ہیں وہ کامیاب رہ گئے ہیں حکومت کے ساتھ، اور ٹرانسپورٹرز نے ہڑتال ختم کر دی ہے. لیکن کوئی حتمی چیزیں ان کی نہیں ہوئیں. بعد میں کوئی سیشن ہوں گی، ان کے اجلاس ہوں گے یا میٹنگز ہوں گی، اس میں جا کے جو یہ کہتے ہیں کہ ہمارا جو ہے وہ وزن بڑھایا جائے، کہ ہم گاڑیوں پہ زیادہ وزن لا سکیں، پر ایکسل جو لوڈ ہے اس کو بڑھایا جائے، ہمارے جو جرمانے ہیں ان کو کم کیا جائے. ان کی بہت ساری جو ڈیمانڈز تھیں اب وہ ساری پوری کرنے سے تو رہی گورنمنٹ، لیکن کچھ حد تک ان کے جو معاملات ہیں وہ آج طے پا گئے تھے، اور اس کے بعد ٹرانسپورٹرز نے ہڑتال ختم کر دی تھی. اپنے پریمیم گروپ کے ایجوکیشنل سوئنگ سگنل کی بات کریں تو ایف ایف سی کے سوئنگ سگنل ہم نے دیے تھے 10 دسمبر کو. پہلا سپورٹ لیول اس کا بتایا تھا 583 کا، دوسرا 571 کا. تو دونوں سپورٹ لیول کو اس نے ریٹیسٹ کیا، اور تقریباً ایوریج اس کی بنتی تھی 577 کے آگے پیچھے، 577 578. اور آج اس نے اپنے پہلے ٹارگٹ، پہلے ریزسٹنس کو اچیو کیا 594 کو، اور تقریباً 3% کا پروفٹ اس میں بن رہا تھا. اس کے بعد بھی دیکھیں تو ایف ایف سی اچھا ہے، آپ کو پتا ہے کہ فنڈامنٹل سٹرونگ ہے. اور اب باقی کے لیول جو ہیں ٹریلنگ سٹاپ کے ساتھ وہ بھی دیکھے جا سکتے ہیں، جس میں 597 کا لیول اور 607 620 تک کا لیول موجود ہے. آگے ایف ایف سی کا آپ کو پتا ہے کہ اچھا ہے فنڈامنٹل اس کے. اس کے بعد فوجی فاؤنڈیشن نے خود ایف ایف سی کے شیئر جو ہیں وہ بائی کیے ہیں، تو ان کی ہولڈنگ اس میں کافی بڑھ چکی ہے. اب دو چیزیں ہیں، یا تو کوئی کمپنی خود جیسے کہ فوجی فاؤنڈیشن ہے وہ اپنے شیئر ایف ایف سی کے بائی کرے گی تو اس کو سیل بھی کر سکتی ہے، لیکن جیسے چھوٹی کمپنیاں کرتی ہیں خود ہی بائی کر لیا، بعد میں ڈسٹریبیوشن کرتے رہے اور عوام کو چپکاتے رہے. لیکن اتنی بڑی جو کمپنیاں ہوتی ہیں، جیسے کہ بڑے بڑے آپ کا نام ہے جس میں بیسٹ وے والے ہیں یا لکی انڈسٹریز ہو گئے، اور اس کے ساتھ یہ آپ کا فوجی فاؤنڈیشن ہے، تو یہ ایسے چندی چوروں والے کام نہیں کرتے. اس کے بعد اینگرو کے ڈے ٹریڈ کے لیے سگنل دیے ہوئے تھے، جس میں اس کا ٹارگٹ بتایا تھا، ریزسٹنس لیول بتائے تھے 225 230 کی، اور آج الحمدللہ اس نے 230 والا جو ٹارگٹ تھا اس کو بھی اچیو کیا. اس کے بعد کل آپ کو مثال دی تھی فیصل بینک کی، کہ کیسے فیصل بینک پہ بھائی نے تقریباً 6-7 ماہ میں جو اپنا پروفٹ تھا ڈبل کیا تھا. اس کے بعد آج اگر دوسری مثال آپ کو دیں، کیونکہ مغل کا آج مغل چلتا ہوا نظر آیا، مغل نے موو دی، اور مغل کے بارے میں کافی بھائی پوچھ رہے تھے کہ آج مغل کو بائی کر لیں، تو اس حساب سے یہ میں نے لے کے آیا ہوں. ہمارے سوئنگ سگنل تھے مغل کے، اس کے جو 14 جولائی کو ہم نے لیول دیے تھے وہ 70 کا لیول تھا، اس کے نیچے 68 کا، 63 کا، اور ان تینوں لیولز پہ یہ اس نے ریٹیسٹ کیا تھا، اور بھائیوں نے اس پہ بائنگ بھی کی تھی. اس ٹائم بھی اپنے بھائیوں کو بتایا تھا کہ یہ 100 مغل آپ کو انشاءاللہ کر کے دکھائے گا. تو آج دیکھ لیں اس نے 105 107 آپ کو کر کے دکھایا. 70,000 روپے میں اگر کسی بندے نے 1,000 بھی مغل لیا ہوتا جولائی میں، جولائی سے آج دیکھ لیں کیا دسمبر 5 ماہ کا فرق ہے صرف اس میں. تو جس نے 70,000 روپے انویسٹ کیا تھا آج سے 5 ماہ پہلے، آج اس کا وہ 1,05,000 بن جانا تھا، لیکن وہ کیسے؟ صبر کے ساتھ.
تو سٹاک مارکیٹ میں آپ کو پہلے بھی بولا ہے، کل بھی اسی چیز پہ بات کی تھی کہ چیزیں فنڈامنٹل آپ چوز کریں، پھر اس پہ جمپ کے بیٹھ جائیں. 2 روپے نیچے جائے تو رونا سٹارٹ نہ کر دیں، اور 2 روپے اوپر جائے تو بہت زیادہ جو ہے وہ شگلیاں پٹاخے نہ چلائیں، بلکہ آرام سے دیکھیں. فنڈامنٹل چیز آپ نے اسٹرانگ اٹھائی ہے تو اس پہ جو ہے تکیہ کر کے بیٹھ جائیں، انشاءاللہ اچھا پروفٹ آپ کو وہ چیز دے کے جائے گی. تو سوئنگ سگنل کے لیے اور انٹرا ڈے کے لیے آپ ہمارے پریمیم گروپ کو جوائن کر سکتے ہیں. پریمیم گروپ کو جوائن کرنے کے لیے آپ نیچے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں. انڈیکس کی بات کریں تو انڈیکس ہمارا اگر انشاءاللہ 1,72,000 کے اوپر سسٹین کرتا ہے تو پھر جلد یا بدیر آپ کو 1,80,000 کا لیول بھی دکھا سکتا ہے، کیونکہ دسمبر کے اینڈ پہ جو آ کے پھر نئی بائنگ بھی سٹارٹ ہوگی. دسمبر کے اینڈ میں بھی نئی بائنگ سٹارٹ ہو سکتی ہے، تھوڑا پہلے بھی ہو سکتی ہے، اور جنوری کے سٹارٹ میں بھی ہو سکتی ہیں. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.